میڈم کی حاضری میں تقریباً 600 لوگ مسلم مطلب کہ ممبر بنے ہیں، اور بھارتیہ جنتا پارٹی کے مودی جی کی جو سب کا ساتھ سب کا وکاس اور سب کا وشواس، تو ہم سب میڈم کے سامنے کہتے ہیں کہ ہم سب ساتھ میں ہیں، ساتھ میں رہیں گے، ساتھ میں ووٹنگ کریں گے۔ کون سا ایریا ہے اور بی جے پی کون سی جگہ ہے؟ یہ ہم لوگ پٹیل بھلیا میں اس وقت ہیں، بڑودا کے ہاتھی خانہ پٹیل بھلیا میں، اور یہ سارے لوگ جو ہیں عورت مرد بچے سب ہمارے بہن کے ساتھ ہیں، مودی جی کی اسکیم کے ساتھ ہیں، مودی جی کے ساتھ ہیں، دیش کے ساتھ ہیں، دیش کی ترقی کے ساتھ ہیں، اور ہم لوگ بڑے خوش ہیں کہ آج کشمیر میں بھارتیہ جنتا پارٹی نے ہمارے دیش کے جھنڈے کو بلند کیا ہے۔ اس چوک میں جہاں آج تک اتنے برسوں تک کبھی جو ہے ہندوستان کا جھنڈا نہیں پھہرا تھا، آج اس جگہ پر مودی جی کی سرکار نے سب کا وشواس لے کر وہاں پر ترنگا پھہرایا ہے، لہرایا ہے، اور یہ امر رہے گا۔ بڑوڑا میں جو مسلم علاقے ہیں ہم لوگ جتنے بھی مسلم علاقے میں جہاں جہاں ہمارے انونائی ہیں چاہک ہیں، ہر جگہ احمد آباد کپڑون سے بھی لوگ آئے ہیں، آتی سارے گاؤں میں وستار میں ہم خود جاتے ہیں، مودی جی سے ہم پربھاوت ہیں، ان کے وچن سے پربھاوت ہیں، ان کی جو دیش کے پرتی سوچنے کی جو آگے ترقی کرانے کی جو بھاؤنا ہے، جو سب کا ساتھ سب کا وکاس کی بات ہے، اس کو ہم آگے بڑھانے میں ہر طریقے سے ہم میڈم جی کا ہم آشواسن دیتے ہیں کہ ہم ہر طریقے سے اپنے انوائیوں میں، اپنے چاہکوں میں، اور صرف ہندو مسلم میں ہی نہیں، ہمارے جتنے بھی ہندو مسلم بھائی ہیں سب تک اپنی بات پہنچائیں گے، اور زیادہ سے زیادہ بی جے پی میں ووٹنگ کرائیں گے۔